قبر اصغر کے بنانے میں بہت دیر لگی، قبر اصغر کے بنانے میں بہت دیر لگی، شیخ کو ایک چاند چھپانے میں بہت دیر لگی، ہے قبر اصغر کے بنانے میں بہت دیر لگی، شین ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا، شین ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا، لیکن لاش اکبر کی اٹھا کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار، مگر کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار، مگر پھر بھی شہزادی کونے میں بہت دیر لگی، ہے قبر اصغر کے بنانے بہت دیر لگی، ٹکڑے چنتے ہوئے قاسم کے کہا مولا نے، ٹکڑے چنتے کہا مولا نے، ہائے افسوس کے آنے میں بہت دیر لگی، ہائے قبر اصغر کے بنانے بہت دیر لگی، کربلا جا کے تکلم نے یہی پوچھا تھا، کربلا جا کے تکلم نے یہی پوچھا تھا، مجھ کو سرکار
قبر اصغر کی بنانے میں بہت دیر لگی، شیخ کو ایک چاند چھپانے میں بہت دیر لگی، ہے قبر اصغر کی. نعرہ رسالت.